سناواں قصیدہ میرا بادشاہ سن وسا کے تو سجی ہو تہاڈے پچھلے جیون میرے بیٹے نے تمام مولا قبول فرماوے سوالات ہو میرے یہ مجلسہ کیوں جلوس کیوں ماتم داری کیوں ذل جناح کیوں کیوں بھی پچھاڑ ہوتی ہے سارے سے سوالات ہوتی ہے نا کہ اسے کیوں دے جواب وچ میں بھی سوال کرتا کرنا سوال سوال کرو بادشاہ
ਮੁਹੱਬਤ ਜਿਹਦੇ ਦਿਲ ਵਿੱਚ ਪਿਆਰ ਹੋਵੇ, ਪਿਆਰ ਹੋਵੇ ਅਸਾਂ ਦਿਲ ਵਿੱਚ ਪਿਆਰ ਵਸਾਵੀਏ। ਦਿਲ ਵਿੱਚ ਅਗਰ ਅਸਾਂ ਅਲੀ ਮੌਲਾ ਦੇ ਪੁੱਤਰਾਂ ਦਾ ਪਿਆਰ ਦਿਲ ਵਿੱਚ ਵਸਾਵੀਏ ਤਾਂ ਮੈਂ ਸਿੱਖਿਆ ਉਹਦਾ ਰਿਜ਼ਲਟ ਕਿਆ ਹੋ ਸੀ। ਰਿਜ਼ਲਟ ਕਰਨ ਚ ਬਚੋ ਸਭ ਹੀ ਵਾਰਸ ਹੋ
یہ حسین دے خون دے تو سب عبارت لیکن اج مقدمے دی اصل مدعی مقبول آ رہے ہیں کہانی سنا رہے ہیں مقدمہ دائر کرا رہے ہیں جو چاہ رہے منوا رہے آسیہ مریم بابا بنو میری روکھے پاس بطول روکھے جاؤ یہ بی بی سلام دیکھو بی بی سلام ہاں مستورہ کینے آئے سین اللہ کے دربار اللہ یاد کی تئی تو آلے بابے نے تو آلے برادہ مقدمہ دائر کی تئی اللہ یاد کیتے اللہ توڑے پتر تھا مقدمہ دائرے بی بی آبی مستورہ و تو سوال بنیو میرے بابے نوا کو اگا میں دربار چاہوں تو بات میں گھنن واسے اگا آبا اطلاح نمسی نبی تک تولا سا تیر ابوے تھے تیر جالتے میں اللہ ہوں شیرے بابا اجازتہ تو اتھا مانگا جتا لوگوں نے میری عزت دیکھن جا بابا انہیں اجازتی رہو نہیں ہمتے لگا نبیت ہے اسی دھی پیون گل ایسی آپ نبی اکسی تھی آمن تو انکار کیوں کی نا بابا انکار تک میں تھا کہ اگر دربار جاؤں بات میرے چند سوال ہیں دھی کے لئے بابا اگر دربار جاؤں ہیں بل میرے سچے حسن ہوئے خبے حسین ہوئے امی ایمان حال ہوئے تیرا دربار ہوئے میں سمت پیش کر کرسی والا پار کے زمین کے سکے آج اہل معاشر سکے سمت پیش کر کی پاری جائے اچھا ٹھیک میں ہو سی اور کیا سوال ہے بابا میرا کیا سوال ہے تیرا لوگ ہوئے حسن کا جمال ہوئے لوگ تیر مارن آج اہل معاشر سے کھتا تیر مارے گئے تو تیر کٹھے اچھا دھی میں اسی ہاں میرے نام اللہ کے دربار اس بہت رسا میری حسین ہی ہو حسین سی اللہ اللہ میرے حسین نہ جرم ہمارے قدر کا سلو دی دی غوثیوں میں یہ میں تجھا سا پر جلے لی کوئی مقدم کئی عدالت پیش کی طرح تو انہیں گواہ ہو گئے تیرے قدر پہ قطر تک وہ گواہ ہے ہاں مالے گواہ ہے گواہ کتا ہے مارے شاہ میں سکتے میں مارے فرمیسی گواہ پیش کر ہمیں حسین اپنے آخری بچے ہوں اگر اوکے آکسی ہے عزت والی حبیبی میرے سلام کہ میں آئیوں
ہے تواڈے بیاہ دے قتل دا مقدمہ تواڈی ماں اللہ دی عدالت وچ پیش کیتا ہے تے مارے تانوں بطور گواہ یاد من پاک شیعہ سنی او مومنا جے من منو تھا جے گواہ دا نام اسی سینا سیدی کیا تو سوال منو میں تواڈے نال نہیں جاندی لال تیری بہن آ جائیے جو کھلے والوں میں